नाजरीन व अज़ीज़ तलबा आदाब। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस तालीमी प्रोग्राम में मैं डॉक्टर रियाज़ अहमद आप सभी का खैर मकदम करता हूँ। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू B.Ed साल दोम के मज़मून जिन्स, स्कूल और माशरा यानी जेंडर, स्कूल एंड सोसाइटी है। आज हम आपसे हुसूल तालीम में जिनसी मसावात पर गुफ्तगू करेंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम जिन्स और तालीम से मुताल्लिक़ जिन मुद्दों और मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे उनमें जिनसी मसावात के फ़रोग़ में स्कूल और तालीमी इदारों का रोल, असातिज़ा का रोल और निसाबी किताबों के रोल वग़ैरह ख़ास हैं। अज़ीज़ तलबा, आप सब सानवी तालीम और स्कूली तालीम के दौर से गुज़रे हैं और आपको बखूबी एहसास होगा कि उन अयाम में किस तरह के जिनसी मसाइल और अहानत का सामना करना पड़ता है। आप पढ़ चुके हैं कि यही वो ज़माना है जब लड़के लड़कियां सिने बलूग को पहुंचती हैं और उनमें तबई जिनसी कशिश व मिलान पैदा होता है। उनके एहसास और जज्बात में गैर मामूली तब्दीली आती है, जिनसी ख्वाहिशात का जज्बा पैदा होता है और वो एक दूसरे से करीब तरीन आना चाहते हैं, एक दूसरे से लंबी लंबी गुफ्तगू और गपशप के मुतमन्नी होते हैं। ये गुफ्तगू और गपशप कई बार जिनसी ताल्लुकात में तब्दील हो जाते हैं, जज्बात की रो में बहकर बग़ैर सोचे समझे और उसके नताइज का तज्ज़िया किए बग़ैर ये जिनसी ताल्लुक़ मसाइल पैदा करते हैं। और कई बार स्कूल में पैदा हुए ये मसाइल घर तक पहुँचते हैं, जिनकी वजह से तर्क तालीम का मसला खड़ा होता है। कई बार बड़ी क्लासेस वो बड़ी उम्र के बच्चे छोटी क्लासेस और छोटी उम्र के बच्चों के साथ जिनसी अहानत व हरासानी के मुर्तकिब होते हैं। अक्सर व बेशतर ज़ोर ज़बरदस्ती के ज़रिए भी जिनसी अहानत और उसके बाद धमकी के ज़रिए हरासानी पैदा की जाती है। ऐसी हरासानियाँ अनवांटेड सेक्स और ओरल सेक्स के तौर पर सामने आती हैं। ऐसे हालात के बाद बाज़ बच्चे ज़हनी तौर पर शदीद परेशानी का शिकार हो जाते हैं और कई बार ख़ुदकुशी करने की भी कोशिश करते हैं। सिने बलूग के वक्त आम तौर पर बच्चों के अंदरूनी हिस्सों या खुफिया आज़ा में खुजली और दर्द और इस तरह के इन्फेक्शन का ख़तरा पैदा होता है। बच्चियों के मखसूस अय्याम या माहवारी के अय्याम में ब्लीडिंग होती है, जिसकी वजह से एक तरह से वो हराशानी व खौफ महसूस करती हैं, जिनसे उनमें बर्तावी तब्दीली आती है और कई बार हिजान का सबब पैदा होती है। ऐसे हालात में असातिज़ा को नहायत सब्र व तहम्मुल और शफ़क़त से पेश आना चाहिए। बाज़ दफ़ा असातिज़ा ही उनके मसाइल में इजाफ़ा करते हैं और कभी कभी जिनसी हरासानी में मनफी किरदार अदा करते हैं। यही वजह है कि NPE 1986 में ख़ुसूसी तौर पर सानवी तालीम की सतह पर लेडी टीचर की तकर्रुरी पर ज़ोर दिया गया है, ताकि इस नहज और उम्र के सिनफ़ी मसाइल को पुरखुलूस तरीके से कम अज़ कम किया जा सके और लड़कियां अपने आप को गैर मानूस और गैर महफूज महसूस न करें। स्कूल कैंपस में कई बार जिनसी ज़्यादती और इस्तेसाल के वाक़यात रूनुमा होते हैं। कई बार बालिग बच्चे नाबालिग बच्चों के जिनसी इस्तेसाल और अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए दबाव डालते हैं। ऐसे वाक़यात में जिनसी इत्तिसाल, ओरल सेक्स, बोसो किनार वग़ैरह के ज़रिए जिनसी इत्तिसाल किया जाता है। तरसील के नए ज़राए और टेक्नोलॉजी के मुख्तलिफ़ तरह के जिनसी इस्तेसाल के दूसरे ज़राए ढूंढने में मदद की है। मसलन खुफिया कैमरे के ज़रिए वॉशरूम या बाथरूम में वीडियोज़ रिकॉर्डिंग के या तस्वीर कशी के ज़रिए मुख्तलिफ़ तरह के जिनसी इस्तेसाल की कोशिश की जाती है। धमकी दी जाती है कि उन तस्वीर और वीडियो को आम कर दिया जाएगा अगर उनकी बेजा ख्वाहिशात को पूरा न किया गया। ऐसे वाक़यात सीनियर क्लासमेट्स के ज़रिए और गैर तदरीसी अमला और चहारुम दर्जे के अमले की जानिब से की जाती है, हालांकि इसके लिए कवानीन वज़ा किए गए हैं और सज़ाएँ मख्तस की गई हैं। कई बार जिनसी इस्तेसाल की वजह से बच्चियाँ डिप्रेशन में चली जाती हैं और इज़्ज़त के खौफ से ख़ुदकुशी करने पर आमादा हो जाती हैं। कई बार तवील नफ्सियाती बीमारी के शिकार हो जाती हैं। जिनसी हरासानी और इस्तेसाल के वाक़यात सिर्फ स्कूल कैंपस में नहीं बल्कि घर से स्कूल तक के रास्ते में भी, स्कूल ट्रांसपोर्ट में भी
اور اس طرح کی شکایتیں موصول ہوتی ہیں۔ جنسی استحصال، ہراسانی کی وجہ سے اکیڈمک لاس کے ساتھ ساتھ گھریلو الجھنیں بھی پیدا ہوتی ہیں اور والدین و سرپرست ان الجھنوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کبھی کبھی واقعات کی وجہ سے معاشرے کے دو گروپوں میں خانہ جنگی کی صورت پیدا ہو جاتی ہے اور کئی جانیں تلف ہو جاتی ہیں۔ جانوں کے تلف ہونے کے ساتھ ساتھ برسہ برس دشمنی و مقدمے بازی چلتی ہے۔ حالانکہ جنسی ہراسانی کے روک تھام کے لیے تعلیمی اداروں بالخصوص اسکولوں میں کئی طرح کی ہدایات اور کوڈ آف کنڈکٹ بنائے گئے ہیں، جن سے ان واقعات کی کمی تو آئی ہے لیکن ان کا سدباب نہیں ہو سکا ہے۔ یہ نامہذب اور منفی رویے کو ختم کرنے کے لیے معاشرے اور اسکول دونوں میں اخلاقی تعلیم، اقداری تعلیم اور شعور بیداری کی اساس ضرورت ہے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت میں اساتذہ کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ کسی بھی تعلیمی ادارے میں اسکول کی ساری نصابی و ہم نصابی سرگرمیاں اساتذہ کے دم قدم سے ہی قائم ہوتی ہیں۔ طلبہ کے نصاب کی تکمیل، مختلف طرح کے مشغلے، ہدایت، ہوم ورک کے لیے تفویضات، امتحانات، اسکول کی درسی و انتظامی معاملات، سب پر اساتذہ کی شخصیت کا عکس دیکھا جا سکتا ہے۔ چنانچہ صنفی مساوات کے فروغ میں بھی اساتذہ کا اہم رول ہوتا ہے۔ اساتذہ نصاب اور درسی کتابوں میں صنفی مساوات کے فروغ کے لیے مختلف وسائل کو شامل کر سکتے ہیں۔ اساتذہ خود بھی اس طرح کے اکیڈمک اور نان اکیڈمک سرگرمیوں کا انعقاد کر سکتے ہیں جن سے صنفی مساوات کے نظریے کو فروغ ملے۔ تربیتی اداروں میں ٹیچرز ایڈوکیٹر اور اسکولوں میں مدرسین کمرے جماعت میں طلبہ و طالبات کے درمیان افہام و تفہیم پیدا کر کے صنفی مساوات کو فروغ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شخصیت سازی، مذہبی اقدار، تہذیبی اقدار کے ذریعے جنسی تعصب پر بہت حد تک قابو پایا جا سکتا ہے۔ اساتذہ کے ذریعے مذکورہ سرگرمیوں اور امور کی انجام دہی کے علاوہ ورکشاپ، کلاس روم اورینٹیشن، سیمینار، تمثیل، نکڑ ناٹک، ڈرامے، ٹیلی فلموں اور مذاکرات کے انعقاد کے ذریعے صنفی و جنسی مساوات کے نظریے کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ درسیات اور درسی کتابیں کسی بھی سطح پر، خواہ وہ کالج ہوں یا اسکول، ان کے سبھی تعلیمی مقاصد کی حصول میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ درسیات و نصابی کتابوں کے بغیر کسی بھی قسم کی تعلیم کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ یہ اساتذہ اور طلبہ دونوں کی رہنمائی کرتی ہیں۔ درسی کتابیں مرکزی اور ریاستی حکومت کے تعلیمی و تحقیقی شعبوں اور اداروں سے شائع کی جاتی ہیں، لیکن ایک بڑی تعداد میں انفرادی طور پر بھی مصنفین اور ماہرین کے ذریعے بھی درسی کتابیں تیار کی جاتی ہیں۔ سرکاری اساتی اداروں میں تعلیمی، عوامی تہذیبی، تاریخی، اقداری پہلوؤں کی نشاندہی سرکار کے ذریعے نگرانی IAS کی پالیسی کے تحت ہوتی ہے، جبکہ انفرادی مصنفین کے ذریعے لکھی جانے والی درسی کتابوں میں نجی نظریات کا اظہار ہوتا ہے۔ وہ خود انہی کی ذہانت کی دین ہوتی ہے۔ گو کہ دونوں میں صنفی مساوات کے توازن کو برقرار رکھنا جانا چاہیے، لیکن کبھی حالات اور ضرورت کے تحت غیر مساویانہ طریقہ بھی اپنائے جاتے ہیں۔ چاہیے تو یہ کہ جب بھی درسی کتابیں تیار کی جائیں یا درسیات کا خاکہ تیار کیا جائے، ان میں شامل اسباق، نظریات، تمثیلیں، مثالیں، مشق اور السٹریشن، غرض کہ ہر جگہ صنفی مساوات کا خیال رکھا جانا چاہیے۔ عزیز طلبہ، مذکورہ حقائق کے پیش نظر درسیاتی خاکہ یا نصابی کتابوں میں صنفی مساوات یا جنسی توازن برقرار رکھنے کے لیے درسی مواد میں لڑکیوں کی حوصلہ افزائی، مثلاً نچلے طبقے اور غریب خاندان کی بچیوں کو اسکولنگ میں کیا کیا مشکلات پیش آتی ہیں اور وہ کن اعتماد اور ہمت کے ساتھ اپنی تعلیم جاری رکھتی ہیں کا تذکرہ اسباق میں، ان کے مشق میں اور تمثیل کے ذریعے اگر اجاگر کیا جائے تو اس کا مثبت اثر دیگر بچوں کے تعلیمی اور فکری رویوں پر پڑے گا۔ درسی مواد کے علاوہ درسی کتابوں اور مضامین کے تدریسی طریقے میں جو اپروچز یا طرز رسائی اور حکمت عملیاں اختیار کی جاتی ہیں، ان میں بھی توازن و مساوات کا خیال رکھا جائے تو اچھا ہے۔ مختلف مضامین کی تفہیم کے لیے جو زبان اختیار کی جاتی ہے، ان میں بھی تذکیر و تانیث کا، مثلاً پڑھتا کے ساتھ پڑھتی وغیرہ کا خاص خیال رکھا جانا چاہیے، اور مثال دیتے وقت
تجزیہ کرتے وقت، تفہیم کراتے وقت صنفی مساوات کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ درسیات کے دیگر اعمال میں مثلاً آزمائش، مسلسل جانچ، کمرہ جماعت کی نصابی سرگرمیوں اور کمرہ جماعت کے باہر ہم نصابی سرگرمیوں میں بھی صنفی مساوات کے نظریوں کو سامنے رکھ کر اعتدال کا طریقہ اپنایا جا سکتا ہے۔ چونکہ درسیات کے اسباق کا تعلق سیدھے طور پر اساتذہ اور طلبہ سے ہوتا ہے، اس لیے درسیات اور اسباق میں شعوری طور پر صنفی اور جنسی مساوات کا خیال رکھا جانا بہت ہی ضروری ہے۔ عزیز طلبہ، اگر آپ کو اس مضمون اور موضوع سے متعلق مزید وضاحت مطلوب ہوں تو اس وقت اسکرین پر دی جا رہی کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ایک نئے عنوان کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ آداب۔